السلام عليكم فيرس، باكم تو ما شانل نمبر بيوتي فاشن. كيفي هابتو؟ اي هوب فيرس ٹھیک ہوں گے، فائن اور فٹ ہوں گے، مزے میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، ہفتے میں خوش رہے، آباد رہے اور میری ویڈیوز ایسے ہی انجوائے کرتے رہے، آمین. سو فرینڈ، چلتے ہیں ہم آج کی ویڈیو کی طرف. اور آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ونٹر کلیکشن، ونٹر بیبی فراک ڈیزائنس ہیں، جس کے ڈفرینٹ کلیکشن آپ میری ویڈیو میں واچ کریں گے. سو فرینڈ، لاسٹ تک ویڈیو کو ضرور دیکھیے تاکہ کوئی بھی ڈیزائن، کوئی بھی آئیڈیا آپ سے مس نہ ہو. بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائننگ کے آئیڈیاز آپ کو ہمارے چینل پر ملتے ہیں. یہی نہیں ورس، کٹنگ اسٹچنگ بھی آپ میرے چینل پر وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں، جو کہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہے، جس کے ذریعے آپ لوگ بآسانی اپنے بیبی کے ڈریسز کو ڈیزائن کر سکتے ہیں. سو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے بیبی کے ڈریسز کو ڈیزائن کریں تو ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں. اور اسپیشلی وہ لوگ جو میرے چینل پہ نیو ہیں، پہلی بار میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز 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 ویئرس میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیکھے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو حاصل ہوں اور مزیدار سی مزید ویڈیوز کو آپ انجوائے کر سکیں. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیا کریں، اپنے فرینڈس، فیملی ممبرس، نیٹو، واٹس ایپ، ٹویٹر، فیس بک، انسٹاگرام تمام ایپس بھی شیئر کریں تاکہ اور لوگوں تک بھی ہماری ویڈیوز آپ کے تھرو پہنچ سکیں. سو انجوائے کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے. ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیں، خوش رہیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. Thanks for watching viewers. Allah Hafiz.